یہاں کے باشندے بلوچ پشتون اور سندھی سب سے پوچھتی ہوں کہ ہم لوگوں نے قربانی نہیں دی ہے میں عمران خان سے کہتی ہوں کہ کوئٹہ آؤ پلیز کوئٹہ آؤ ہم لوگوں کو دیکھو مائنس سکس میں کوئٹہ کے مائنس سکس ہے اتنی سردی میں ہم لوگ یہاں پر بیٹھے ہیں وہاں پر لاشیں پڑے ہیں ہمارے قبرستان بھر گئی ہے لاشوں سے بلوچستان وہ واحد صوبہ ہے جہاں پر پانچ نمازیں نہیں چھ نمازیں پڑھی جاتی ہے پانچ نمازوں کے ساتھ ساتھ نماز جنازہ ہر روز ہر دن پڑھی جاتی ہے یہاں پر آخر کیوں ہم لوگ عمران خان سے یہی اپیل کرتے ہیں آخر کیوں ہم لوگ یہ پوچھنا چاہتے ہیں آخر کیوں ہم لوگ یہاں پر اتنے صبر سے کہہ رہی ہے ہر بار ہم لوگ دھرنا دیتے ہیں یہاں پر آتے ہمیں کہتی ہے کہ صبر کرو آخر ہم لوگ کب تک صبر کریں ہمیں دلاسا دیتی ہے ہم لوگ اس بار دلاسے میں نہیں رہیں گے عمران خان خود آئے اور ہمیں کہیں کہ اس بار نہیں ہوگا آج کے بعد ہزارہ برادری کے ساتھ احسان نہیں ہوگا آج کے بعد عمران خان پلیز کوئٹہ آؤ